بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، نواقض الإسلام لشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمة الله عليه يسبياري رسالة يشرح كدرس جاريه، ويشرح من فضيلة الشيخ العلامة صالح بن فوزان الفوزان كشرح سكر رهيه. آج کی نشست میں نام ناقض کے تعلق سے بات کرتے ہیں. شیخ الاسلام رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، التاسع من اعتقد ان بعض الناس يسعه الخروج عن شريعة محمد صلى الله عليه وآله وسلم كما وسع الخضر الخروج عن شريعة موسى عليه السلام فهو كافر. شيخ الإسلام محمد عبد الوهاب رحمة الله عليه فرماته، التاسع ناو ناقض نواقض الإسلام میں سے، من اعتقد جس نے یہ عقیدہ رکھا، ان بعض الناس کے بعض لوگوں کے لیے یہ چیز جائز ہے، یسعہ الخروج کہ اس کے لیے جائز ہے کہ وہ خارج ہو جائے، عن شریعت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہ وہ اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم شریعت سے خارج ہو جائے، اس کے لیے اس میں وسعت ہے، كما وسع الخضر الخروج عن شريعة موسى عليه السلام جیسا کہ خضر علیہ الصلاة والسلام کے لیے جائز تھا اور اس میں وسعت تھی کہ وہ موسى علیہ الصلاة والسلام کی شریعت سے خارج ہوئے. شیخ صاحب فرماتے ہیں فہو کافر، تو ایسا شخص کافر ہے، یعنی جو یہ عقیدہ رکھتا ہے وہ شخص کافر ہے. اس ناقض کے تعلق سے حضرت الشیخ العلامہ صالح بن فوزان الفوزان حفظہ اللہ فرماتے ہیں، ناو ناقض من اجاز لأحد ان يخرج عن شریعة محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جس نے کسی کے لیے یہ جائز کیا کہ اس کے لیے یہ جائز ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت سے خارج ہو جائے، تو ایسا شخص جو ہے وہ دار اسلام سے خارج ہے. شخص فرماتے ہیں لأن اللہ بعث محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم الى الناس کافا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے پیغمبر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا سب لوگوں کے لیے، واوجب طاعته على العالمین، اور اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری کو سب لوگوں پر واجب کر دیا، فرض کر دیا. اس کی دلیل میں شیخ صاحب فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وما ارسلناك الا رحمة للعالمین، سورۃ الانبیاء آیت نمبر 107 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور ہم نے نہیں بھیجا آپ کو اے میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم الا رحمۃ للعالمین، الا کہ سب جہانوں پہ رحمت بنا کر بھیجا ہے. اور دوسری آیت میں سورۃ سبا آیت نمبر 28 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وما ارسلناك الا کافۃ للناس بشیرا ونذیرا، اے میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو مبعوث نہیں فرمایا الا یہ کہ کافۃ للناس سب لوگوں کے لیے، بشیرا ونذیرا ان کو بشارت دینے کے لیے اور ان کو خبردار کرنے کے لیے، آگاہ کرنے کے لیے. اور تیسری آیت میں سورۃ الاعراف آیت نمبر 158 میں 158 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قل یا ایوہ الناس، ان کو کہہ دیں اے میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اے لوگو
انی رسول اللہ علیکم جمیعا، بے شک میں تمہارے لیے تم سب لوگوں کے لیے بھیجا اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجا ہوا رسول ہوں. شیخ صف فرماتے ہیں فمن لم يستجب للرسول صلی اللہ علیہ وسلم واتبع هذا الرسول فهو کافر، جو اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو قبول نہیں کرتا، استجابت نہیں کرتا، اور اس عظیم رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع نہیں کرتا تو وہ کافر ہے. سواء اکان یہودیا او نصرانیا او مجوسیا، چاہیے اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کی استجابت نہ کرنے والا اور اتباع نہ کرنے والا یہودی ہو یا نصرانی ہو یا مجوسی ہو، او ای ملت کان، یا کسی اور ملت کا ہو، کسی بھی ملت کا ہو. لأنه ببعثته أوجب الله طاعته واتباعه، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے یعنی نبوت ملنے سے اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طاعت اور اتباع کو واجب قرار دے دیا، فرض کر دیا. ومن كان على دين اليهودية والنصرانية فإنه قد نسخ ببعثته صلى الله عليه وسلم، جو یہودیت کے دین پر تھا پہلے اور نصرانیت کے دین پر تھا تو یہ شریعتیں جو ہے منسوخ ہو چکی ہیں اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے. فليسع احدا ان يخرج عن طاعته، تو کسی کے لیے یہ جائز نہیں ہے اور نہ اس میں وسعت ہے کسی کے لیے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی طاعت سے خارج ہو جائے اور نکل جائے. الغرض کہنا کہ یہ مراد شیخ صاحب کی یہاں پر کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے پیغمبر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی بنا کر سب لوگوں کے لیے مبعوث فرمایا ہے. اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے انبیاء صرف اپنے قوموں کے لیے بھیجے جاتے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ کے آخری نبی سید المرسلین و سید ولد آدم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے جن و انس کے لیے مبعوث فرمایا ہے سب کے لیے بھیجا ہے. جو ایمان لے کے آیا ہے اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر وہ مسلمان ہے، اور جو ایمان نہ لایا تو وہ دار اسلام میں داخل نہ ہوا، چاہے وہ پہلے یہودی تھا یا نصرانی تھا یا مجوسی تھا یا کسی اور دین پر تھا. الغرض جب اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا، اس دن سے لے کے تا قیامت جتنے بھی لوگ ہیں ان کے لیے صرف ایک ہی راستہ ہے ایمان کا، اور وہ یہ ہے کہ وہ اس آخری نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر ایمان لے کے آئیں اور اس آخری نبی کی اتباع کریں اور فرما برداری کریں. ان کے لیے کوئی اور راستہ باقی نہیں ہے. جو پچھلے انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام تھے، یعنی جو پہلے انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام تھے جو گزر چکے ہیں، ان کی جو شریعتیں تھیں وہ سب منسوخ ہو چکی ہیں. اب کسی کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ کسی اور نبی کی شریعت کی اتباع کرے. آگے شیخ صاحب فرماتے ہیں کیونکہ بعض لوگوں نے الخضر علیہ الصلوۃ والسلام کا قصہ بطور دلیل پیش کیا ہے کہ بعض اوقات یا بعض لوگوں کے لیے یا بعض خاص لوگوں کے لیے جائز ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر علیہ السلام کی شریعت کو چھوڑ کر کوئی اور راستہ اختیار کر سکتے ہیں، ان کے لیے اس میں وسعت ہے، اس کی اجازت ہے شرعاً. اور خضر اور موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے قصے کو بطور دلیل پیش کرتے ہیں، تو شیخ صاحب یہاں پر اس کا بھی رد کر رہے ہیں. شیخ صاحب فرماتے ہیں اما خروج الخضر عن طاعۃ موسیٰ، کہ الخضر علیہ الصلاۃ والسلام کا موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی طاعت سے خارج ہونا،
فلأن موسى لم يرسل إلى الخضر، کیونکہ موسى علیہ الصلاة والسلام کو اللہ تعالیٰ نے خضر علیہ الصلاة والسلام کی طرف نہیں بھیجا، لأن رسالة موسى خاصة ببنی اسرائیل، کیونکہ موسى علیہ الصلاة والسلام کی جو رسالت ہے وہ خاص تھی بنی اسرائیل کے لیے. میں پہلے عرض کر چکا ہوں، جو پہلے انبیاء اور رسول تھے اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے، وہ سب اپنی قوموں کے لیے بھیجے جاتے تھے، کسی اور کے لیے نہیں. ہر قوم کے لیے ایک خاص نبی تھا. موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام بنی اسرائیل کے لیے بھیجے گئے تھے، اور خضر علیہ الصلاۃ والسلام اپنی قوم کے لیے بھیجے گئے تھے. تو ایک وقت میں ایک سے زیادہ نبی بھی موجود تھے، جیسا کہ اس زمانے میں جب موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام موجود تھے اس زمانے میں دوسری جگہ پر، اور خضر علیہ الصلاۃ والسلام بھی موجود تھے اور وہ خاص اپنی قوم کے لیے بھیجے گئے تھے. تو شیخ صاحب فرماتے ہیں، الخضر علیہ الصلاۃ والسلام اس لیے موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی شریعت پر عمل نہیں کیا یا خارج ہوئے یا ان کے لیے جائز تھا، کیونکہ حقیقت یہ بات ہے کہ موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام الخضر علیہ الصلاۃ والسلام کے لیے بھیجے ہی نہیں گئے تھے، کیونکہ نبی ہی نہیں تھے، رسول نہیں تھے ان کے لیے، بلکہ موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی رسالت جو ہے وہ خاص بنی اسرائیل کے لیے تھی. اور اس کی دلیل میں اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان بیان کرتے ہیں سورۃ الصف آیت نمبر 5 میں، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ، اور جب موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا اپنی قوم سے، لِقَوْمِهِ اپنی قوم سے، یا قومی اے میری قوم، لِمَ تُؤْذُونَنِي، تم لوگ مجھے کیوں اذیت پہنچاتے ہو، وَقَدْ تَعْلَمُونَ، جبکہ یقیناً تم یہ جان چکے ہو، أَنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ، کہ میں اللہ تعالیٰ کا رسول ہوں تم لوگوں کے لیے. تو اس آیت کریمہ میں آپ یہ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ واضح الفاظوں میں فرماتے ہیں کہ موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام خاص اپنی قوم کے لیے بھیجے گئے تھے، کسی اور قوم کے لیے نہیں بھیجے گئے تھے. اور موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی قوم یعنی بنی اسرائیل اپنے وقت کے بہترین لوگ تھے، لیکن اپنے انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ ان کا رویہ، ان کا طریقہ درست نہ تھا. الا من رحم اللہ سبحانہ و تعالی، بہت کم لوگوں نے فرمانبرداری کی اور اتباع کی اپنے رسول کی، اور ان کی اکثریت گمراہ ہوئے، یہاں تک کہ اذیت پہنچاتے تھے اللہ تعالیٰ کے انبیاء کو. اور اس آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اپنے پیارے نبی موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی زبانی، یا قومی لم تؤذوننی، سبحان اللہ، یعنی وہ جانتے بھی تھے کہ موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں، ان کے لیے بھیجے گئے ہیں، اس کے باوجود بھی اذیت پہنچاتے تھے، اور اللہ تعالیٰ کے انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام پر بد زبانی، بد کلامی کرتے تھے، یہاں تک کہ بعض نے بعض انبیاء کا قتل بھی کیا، جیسے کہ زکریا علیہ الصلاۃ والسلام اور ان کے بیٹے یحییٰ علیہ الصلاۃ والسلام. یہ انبیاء بھی، عظیم انبیاء، اللہ تعالیٰ کے پیارے انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام میں سے ہیں، اور بنی اسرائیل کے لیے خاص بھیجے گئے تھے، لیکن انہوں نے ان دو عظیم انبیاء کو قتل بھی کر دیا. الغرض، تو بنی اسرائیل میں یہ بات معروف اور مشہور تھی کہ وہ اپنے انبیاء کو اذیت پہنچاتے تھے. تو شیخ صالح فوزان حفظہ اللہ فرماتے ہیں، فرسالۃ موسیٰ علیہ السلام لبنی اسرائیل، اس سے ثابت ہوتا ہے کہ موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی جو رسالت تھی وہ خاص بنی اسرائیل کے لیے تھی. ما هي عامۃ لجميع الناس، یہ سب لوگوں کے لیے عام نہیں تھی. فلذلك الخضر كان على عبادة لله سبحانه وتعالى، اس لیے الخضر علیہ الصلاۃ والسلام اللہ تعالیٰ کی خاص عبادت کیا کرتے تھے، اور ان کے لیے الگ ان کی قوم تھی، اور ان کی تعلیمات جو تھی وہ الگ تھی. شیخ صاحب فرماتے ہیں، صالح الفوزان حفظہ اللہ، واختلف العلماء فی الخضر، اور علماء کا اختلاف ہوا خضر علیہ الصلاۃ والسلام کے تعلق سے، هل هو نبی او رجل صالح، کہ الخضر علیہ الصلاۃ والسلام کیا نبی تھے یا اللہ تعالیٰ کے نیک اور صالح بندے تھے. على قولین،
دو قول ہیں علماء کے. القول الاول, پہلا قول, انہ نبی, کہ الخضر علیہ الصلاۃ والسلام نبی تھے, لانه عمل اشیاء لا تكون الا معجزات, کیونکہ الخضر علیہ الصلاۃ والسلام نے بعض ایسے کام کیے جیسے کہ الخضر علیہ الصلاۃ والسلام اور موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کا قصہ سورۃ الکہف میں ہم ہر جمعے میں پڑھتے ہیں. سورۃ الکہف پڑھنا ہر جمعے میں مسنون ہے. تو اس قصے میں الخضر علیہ الصلاۃ والسلام نے بعض ایسے عمل کیے جو صرف معجزات ہی ہو سکتے ہیں, یعنی اللہ تعالیٰ کی طرف سے خاص آیتیں ہو سکتی ہیں. مثل خرق للسفینہ, جیسا کہ انہوں نے کشتی میں سوراخ کیا, ومثل ذبح الولد, اور جیسا کہ اس بچے کو ذبح کر دیا, ومثل اقامته الجدار الذي يريد ان ينقض, اور جیسا کہ انہوں نے اس دیوار کو دوبارہ قائم کیا جو گرنے والی تھی. هذه امور معجزه لانها مبنيه على اشياء مغيبه. شیخ صاحب فرماتے ہیں یہ سارے کے سارے امور جو ہیں یہ معجزات سمجھے جاتے ہیں, وہ چیزیں جو عقل کو حیران کر دیتی ہیں, کیونکہ ان کی بنیاد غیبی چیزوں پر ہے. والمعجزات لا تكون الا للنبي, اور یہ بات مقرر ہے کہ جو معجزے ہیں وہ صرف انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام کے لیے ہوتی ہیں, معجزات صرف نبی کے لیے ہوتی ہیں. واصل قصه موسى مع الخضر, اور اصل قصہ یہ ہے. اب شیخ صاحب جو ہے مختصرا الخضر علیہ السلام کا قصہ بیان فرما رہے ہیں. شیخ صاحب فرماتے ہیں واصل قصه موسى مع الخضر, موسى علیہ السلام کا قصہ خضر علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ کے اصل یہ ہے کہ ان موسى علیہ الصلاۃ والسلام خطب في بني اسرائيل. ایک مرتبہ موسى علیہ الصلاۃ والسلام نے خطبہ دیا بنی اسرائیل. فسالوه هل هناك اعلم منه. بنی اسرائیل میں سے بعض نے موسى علیہ الصلاۃ والسلام سے اس خطبے کے بعد یہ سوال کیا کہ دنیا میں کوئی اور شخص بھی ہے جو آپ سے زیادہ علم رکھتا ہے؟ فقال لا, موسى علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ میں نہیں جانتا, کوئی بھی نہیں ہے. انہوں نے فرمایا کہ کوئی بھی نہیں ہے, اور انہوں نے موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام اپنے علم کے مطابق بات کی, جیسے کہ وہ یہی جانتے تھے کہ دنیا میں اس وقت وہ نبی تھے اور نبی سے بہتر کوئی جاننے والا نہیں ہوتا, سبحان اللہ, کیونکہ نبی پر وحی نازل ہوتی ہے, اور وہ صرف یہی جانتے تھے کہ اس وقت وہ نبی تھے اور وہی سب سے زیادہ جاننے والے تھے. فأوحى الله إليه أن هناك عبدا في أرض كذا وكذا, اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے اپنے پیارے پیغمبر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ خبر دی کہ میرا ایک بندہ ہے فلان فلان جگہ پر, عنده من العلم ما ليس عندك, جن کے پاس ایسا علم ہے جو آپ کے پاس نہیں ہے, یعنی پوری دنیا میں اس وقت آپ سب سے بڑے عالم نہیں ہیں. میرا ایک اور بھی بندہ ہے جو فلان و فلان جگہ پہ رہتا ہے, اس شخص کے پاس ایسا علم ہے جو آپ کے پاس نہیں ہے. فذهب موسى عليه الصلاة والسلام الى هذا الرجل يطلب ذلك العلم, موسى عليه الصلاة والسلام اس اللہ تعالیٰ کے بندے کی طرف چلے گئے اور ان سے وہ علم حاصل کرنے کے لیے جو ان کے پاس لاتا تھا. اب یہ دیکھیں سبحان اللہ, طلب علم کتنی عظیم چیز ہے کہ اللہ تعالیٰ کے عظیم رسول اولو العزم میں سے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب یہ خبر ملتی ہے کہ دنیا میں کسی جگہ پر کچھ ایسا علم بھی ہے جو میرے پاس نہیں ہے, اور اس علم کو حاصل کرنے کے لیے انہوں نے لمبا سفر بھی کیا, بھوک اور پیاس کو برداشت بھی کیا, سفر کی مشقت بھی برداشت کیا صرف اللہ کے لیے علم حاصل کرنے کے لیے. اور بعض علماء اس قصے میں سے یہ فائدہ بھی نکالتے ہیں کہ طلب علم کے لیے سفر بھی کرنا پڑے تو سفر بھی کیا جاتا ہے, اس کے لیے بھوک اور پیاس اور مشقت بھی برداشت کرنی پڑے تو وہ بھی کی جاتی ہے, کیونکہ شریعت کا علم حاصل کرنا بہت عظیم مقصد ہے, اور مقصد انبیاء علیہم السلام کا بھی ہے, اور اللہ تعالیٰ کو یہ عمل صالح بہت پسند ہے. علم حاصل کرنا کوئی معمولی بات نہیں ہے, یہ انبیاء علیہم السلام کا عمل ہے اور اللہ تعالیٰ کے نیک اور پیارے بندوں کا عمل ہے, اور بغیر علم کے کوئی شخص بھی دنیا میں اور آخرت میں کامیابی نہیں حاصل کر سکتا. تو علم وہ روشنی ہے, وہ نور ہے جو جس سے دنیا اور آخرت دونوں روشن ہو جاتی ہیں. الغرض,
تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو جب یہ خبر ملی کہ دنیا کے کسی کونے میں ایسا بھی اللہ کا بندہ موجود ہے جس کے پاس وہ علم ہے جو ان کے پاس نہیں ہے، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سفر کرتے ہیں اور ان عظیم شخص سے ملنے کے لیے جس کے پاس وہ علم ہے جو ان کے پاس نہ تھا. شیخ صالح حفظہ اللہ فرماتے ہیں، قال تعالی، اللہ تعالی فرماتے ہیں، وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِفَتَاهُ لَا أَبْرَحُ حَتَّى أَبْلُغَ مَجْمَعَ الْبَحْرَيْنِ أَوْ أَمْضِيَ حُقُبًا. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اپنے ایک شاگرد کو، اپنے ساتھ ایک ساتھی کو اپنے ساتھ لیتے ہیں اور فرماتے ہیں، وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِفَتَاهُ، اپنے اس شاگرد سے یہ فرماتے ہیں موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، لَا أَبْرَحُ حتى ابلغ مجمع البحرين او امضي حقبا، میں سکون سے نہیں بیٹھوں گا جب تک کہ میں اس جگہ پر نہیں پہنچتا جہاں پر اللہ تعالی نے مجھے یہ بیان فرمایا کہ میرا ایک بندہ ہے جس کے پاس وہ علم جو آپ کے پاس نہیں ہے، اور اگر مجھے اس کے لیے کئی سالوں تک سفر بھی کرنا پڑے، میں کئی سالوں تک میں سفر بھی کرتا رہوں گا. سافر، شیخ فرماتے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام نے سفر کا آغاز کیا، فلما بلغ مجمع بینهما، جب ان دو سمندروں کے بیچ کی جگہ پہ پہنچے، الى آخر آخر آیات تک اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، فوجد عبدا من عبادنا آتیناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. ان دونوں نے اللہ تعالیٰ کے بندوں میں سے ایک بندوں کو پایا جسے اللہ تعالیٰ نے رحمت سے نوازا اپنی طرف سے، اور اپنی طرف سے خاص علم عطا فرمایا. وعلمناہ من لدنا علما، اور ہم نے انہیں اپنی طرف سے خاص علم عطا فرمایا. قال له موسیٰ هل اتبعک علی ان تعلمنی مما علمت رشدا. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام لمبا قصہ شیخ صاحب مختصر سے بیان یہاں پہ کر رہے ہیں، اور اس میں سے جو اہم شاہد وہ بیان کرنے کے لیے، قال له موسیٰ، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان اللہ تعالیٰ کے اس عظیم بندے سے یہ فرماتے ہیں، هل اتبعک، کیا میں آپ کی اتباع کر سکتا ہوں، اسے اجازت لے رہے ہیں، علی ان تعلمنی مما علمت رشدا، کہ آپ مجھے اس چیز کی تعلیم دیں جو تعلیم آپ کو دی گئی ہے جس میں رشد اور ہدایت ہے. یہ سورۃ الکہف آیت نمبر 60 سے 67 تک. شیخ صاحب فرماتے ہیں، الی آخر القصہ التی ذکرہ اللہ فی سورۃ الکہف، اور اس قصے کے آخر تک جس کا اللہ تعالی نے ذکر کیا ہے سورۃ الکہف میں. هذا اصل القصه، یہ قصے کا اصل ہے. فالخضر ما هو من امه موسى، خضر علیہ الصلوۃ والسلام موسى علیہ الصلوۃ والسلام کی امت میں سے نہ تھے، لان موسى علیہ الصلوۃ والسلام لم يبعث الى الناس كافه، کیونکہ موسى علیہ الصلوۃ والسلام سب لوگوں کے لیے مبعوث نہیں کیے گئے تھے. فلذلك وسعه الخروج، کیونکہ اور اسی لیے الخضر علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے جائز تھا کہ وہ موسیٰ علیہ السلام کی شریعت کے خلاف کوئی عمل کرے یا ان کی شریعت کی اتباع نہ کرے. جیسا فرماتے ہیں، اما محمد صلى الله عليه واله وسلم فانه مبعوث الى الناس كافه، الله تعالى کے پیارے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم بے شک مبعوث کیے گئے ہیں سب لوگوں کے لیے. فلا يسع احدا الخروج عن شريعته، تو کسی کے لیے یہ جائز نہیں ہے کہ وہ اللہ تعالی کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت سے خارج ہو جائے. وهذا فيه رد على الصوفية، شيخ صاحب فرماتے ہیں اس میں صوفیوں کا رد ہے، الذين يزعمون انهم يصلون الى حالة ليس بحاجة الى اتباع الرسل، کیونکہ صوفیوں کے غالب صوفیوں کے عقیدے میں سے یہ بات بھی ہے کہ وہ ایسی حالت پر پہنچ جاتے ہیں جس حالت پہنچنے کے بعد اب رسول کے اتباع ان کے لیے ختم ہو جاتی ہے. یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ ایسی حالت پر
پہنچ سکتے ہیں یا بعض اللہ کے اولیاء ایسی حالت پر پہنچ جاتے ہیں، اس حالت تک پہنچنے کے بعد اب کسی رسول کی اتباع ان کے لیے جائز نہیں ہوتی یا باقی نہیں رہتی. وَأَنَّهُمْ يَأْخُذُونَ عَنِ اللَّهِ مُبَاشَرًا، اور وہ یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ وہ براہ راست اللہ تعالیٰ سے لیتے ہیں، یعنی علم حاصل کرتے ہیں. وَلَا يَأْخُذُونَ عَنِ الرَّسُولِ، اور وہ اللہ تعالیٰ کے پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام سے نہیں لیتے. اور آپ کو یاد ہوگا کہ فضائل حج میں ایک معروف قصہ بیان کرتے ہیں، اس جوان کا جو مسجد نبوی میں ایک کونے میں بیٹھ کر مراقبہ کر رہا تھا جبکہ لوگ عبد الرزاق الصنعانی رحمۃ اللہ علیہ کے درس سن رہے تھے، اور خضر علیہ الصلاۃ والسلام مسجد نبوی میں داخل ہوتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ لوگ عبد الرزاق الصنعانی رحمۃ اللہ علیہ سے علم حاصل کر رہے ہیں، اور ایک جوان الگ بیٹھ کر ایک کونے میں مراقبے کی حالت میں بیٹھا ہے. خضر علیہ الصلاۃ والسلام ان کے پاس جاتے ہیں اور ان سے یہ کہتے ہیں کہ لوگ عبد الرزاق سے علم حاصل کر رہے ہیں، آپ ان کے ساتھ جا کر کیوں علم حاصل نہیں کرتے؟ تو اس جوان نے سر اٹھایا اور یہ کہا کہ وہ لوگ عبد الرزاق سے علم حاصل کرتے ہیں اور میں رزاق سے علم حاصل کر رہا ہوں، رزاق یعنی اللہ تعالیٰ سے براہ راست علم حاصل کر رہا ہوں. تو خضر علیہ الصلاۃ والسلام نے پھر یہ پوچھا، اگر تم سچے ہو تو تم بتاؤ کہ میں کون ہوں؟ اس جوان نے کہا کہ مجھے لگتا ہے کہ آپ خضر ہیں علیہ الصلاۃ والسلام. تب خضر علیہ السلام بھی فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے ایسے اولیاء بھی موجود ہیں جن کو میں بھی نہیں پہچان پاتا. الغرض یہ قصہ جیسے آپ جانتے ہیں فضائل حج میں موجود ہے، اور مولوی زکریہ صاحب نے اس کو بیان کیا ہے، اور یہ وہی عقیدہ جس کی نشاندہی یہاں پہ شیخ صالح فوزان رحمۃ اللہ فرما رہے ہیں کہ بعض لوگ یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ بعض لوگ اللہ تعالیٰ سے براہ راست بھی کوئی علم حاصل کر سکتے ہیں. یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ اور اللہ تعالیٰ کے بندوں کے درمیان جو ایک ذریعہ اور ایک وسیلہ ہے، وہ ہے اللہ تعالیٰ کے انبیاء اور رسل علیہ الصلاۃ والسلام. ان پر وحی نازل ہوتی ہے اور وہ اللہ تعالیٰ کی وحی کو لوگوں تک پہنچاتے ہیں، اور آخری نبی جو سب سے افضل انبیاؤں میں سے نبی ہیں اور سب سے عظیم رسولوں میں سے اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر ہیں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اب کوئی نبی نہیں آئے گا. وحی کا دروازہ بند ہو چکا ہے، اور کسی کے لیے بھی یہ جائز نہیں ہے کہ وہ یہ سوچے کہ کوئی بھی شخص اللہ تعالیٰ سے اب اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے کے علاوہ کوئی اور راستہ اختیار کر سکتا ہے اللہ تعالیٰ سے کوئی علم لینے کے لیے، یا اللہ تعالیٰ تک پہنچنے کے لیے، یا اللہ تعالیٰ کی فرمانبرداری کرنے کے لیے. یہ سارے کے سارے قصے من گھڑت قصے ہیں، اور خضر علیہ السلام اسے بری ہیں، اور جو بھی صحیح عقیدہ رکھتے ہیں اسے منہج پر قائم ہیں، الحمدللہ ان کو تو ان چیزوں کا علم ہے، اور علم کی روشنی میں، دلائل کی روشنی میں وہ یہ سب جانتے ہیں کہ یہ ساری باتیں غلط ہیں. اہل تصوف نے یہ ساری باتیں کی ہیں، یہ ان کے عقائد میں سے ہیں. اس لیے ہم یہ بار بار بات کرتے ہیں کہ علم حاصل کریں، اور اس علم کی روشنی سے اپنی زندگی بسر کریں، اور اس کو آگے تک بھی لے کے جائیں تاکہ لوگوں کی زندگی میں جو یہ خرابیاں ہیں، جو بدعقیدگیاں ہیں، وہ جو غلط منہج پر وہ چل رہے ہیں جس کی وجہ سے بدعقیدگی اور دین کی غلط فہم کی وجہ سے وہ اللہ تعالیٰ کے دین سے دور ہوتے جا رہے ہیں، دیندار ہوتے ہوئے بھی ظاہراً نماز بھی پڑھتے ہیں، قرآن کی تلاوت بھی کرتے ہیں، روزے بھی رکھتے ہیں، حج عمرے بھی کرتے ہیں، زکوٰۃ صدقات خیرات بھی دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ کا ذکر بھی کرتے ہیں، لیکن شریعت سے دور ہیں، اللہ تعالیٰ کی فرمانبرداری سے دور ہیں، کیونکہ صحیح عقیدے سے دور ہیں، اور اس کی بنیادی وجہ کہ صحیح منہج سے دور ہیں. صحیح منہج قرآن مجید اور صحیح حدیث کو سمجھنا ہے صحابہ کرم و سلف کی سمجھ کے مطابق. خضر علیہ السلام کے قصے کو اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے بیان فرمایا، صحابہ کرام نے اس قصے کو تابعین
تک پہنچایا تابعین نے اتباع التابعین تک. اور یہ قصہ اس زمانے میں معروف تھا اور سلف بھی اس کو جانتے تھے. سلف میں سے کسی نے بھی یہ اس قصے سے یہ اخذ نہیں کیا, یہ فائدہ نہیں نکالا کہ کسی شخص کے لیے چاہے علم میں کتنا درجہ حاصل کر لے یا اللہ کی فرمبرداری میں سب سے بڑا عبادت گزار کیوں نہ ہو, سب سے بڑا بزرگ کیوں نہ ہو, کہ اس کے لیے جائز ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت سے خارج ہو جائے اور وہ براہ راست اللہ تعالیٰ سے علم حاصل کر لے یا کوئی اور راستہ اختیار کر لے. سلف میں سے کسی سے بھی ثابت نہیں ہے. اب کتابیں موجود ہیں الحمدللہ, اور احادیث اور سلف کے اثار محفوظ ہیں, کوئی شخص بھی جا کے دیکھ سکتا ہے. انہوں نے ہمیشہ اس عمل کی مذمت کی ہے, اسے بدعقیدگی قرار دیا ہے, اس کی شدید مخالفت کی ہے. الغرض تو یہ کوئی خیالی بات نہیں, کیونکہ بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ یہاں پر جو ہمارے علماء ہیں سلف علماء وہ تہمت لگاتے ہیں بعض لوگوں پر اور ایسی باتیں بیان کرتے ہیں جو چیزیں لوگوں میں موجود ہی نہیں ہیں. یہ کوئی خیالی بات نہیں ہے, نہ کسی پہ جھوٹ باندھا گیا ہے, یہ لوگوں کی کتابیں موجود ہیں. میں نے ایک مثال دی, ورنہ ان کی کتابوں میں کئی مثالیں ہیں. یہ تو صرف ایک کتاب ہے جو انڈیا یا پاکستان میں پڑھی جاتی ہے. آپ مصر کی کتابیں دیکھیں جو تصوف کی لکھی گئی ہیں, یا عراق کی دیکھ لیں, شام کی دیکھ لیں, یا اس سے پہلے زمانے کی کتابیں دیکھ لیں, واللہ عقر حیران ہو جاتی ہے. یہاں تک کہ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صرف خواب میں نہیں, ہمارے خواب میں نہیں. یعنی ایک تو یہ عقیدہ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں آتے اور ہمیں خواب میں ایک نئی چیز بتا دیتے ہیں. یہاں تک کہ ابن عربی نے فتوحات مکیہ میں اتنا تک بھی بیان کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ایسے بزرگ بھی ہیں, ایسے ولی بھی ہیں کہ وہ اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھتے ہیں, خواب میں زیارت ہوتی ہے, اور اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرماتے ہیں کہ یہ جو حدیث ہے یہ حدیث ذہنی ضعیف حدیث ہے. اگرچہ محدثین کے نزدیک یہ حدیث صحیح ہوتی ہے, حدیث کے اصولوں کے مطابق ہوتی ہے, لیکن اللہ تعالیٰ کے بعض ایسے بزرگ بھی ہیں جو براہ راست اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے خواب کے ذریعے یہ معلوم کر لیتے ہیں کہ یہ حدیث ضعیف ہے اور اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان نہیں ہے. لیکن محدثین کے نزدیک وہ صحیح ہوتی ہے, سبحان اللہ. یا بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ وہ حدیث صحیح ہوتی ہے اور محدثین کے نزدیک ان کے اصول مطابق ضعیف ہوتی ہے, اور اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کسی بزرگ کو خواب کے ذریعے یہ معلومات دے دیتے ہیں, یہ خبر دے دیتے ہیں. یعنی علم حدیث کو گرانے کے لیے یہ دو جملے ہی کافی ہیں. محدثین نے زندگی اپنی وقف کی ہیں اور اپنی زندگی کی ساری محنت اس علم حاصل کرنے کے لیے اور اس علم میں مضبوطی حاصل کرنے کے لیے اور اس علم کی بقا کے لیے, دین کی حفاظت کے لیے اپنی زندگی میں یہ جد و جہد کرتے رہے. اور ایک صوفی آتا ہے کئی صدیوں کے بعد اور یہ قاعدہ بیان کر دیتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ایسے بزرگ بھی موجود ہیں جو اللہ تعالیٰ کے اولیاء ہیں, اگر وہ حدیث کی مخالفت بھی کریں تو پھر ان کے پاس عذر ہے. کیا عذر ہے اس کے پاس بھائی؟ کہ تو عذر یہ ہے کہ اس نے رات کو اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں زیارت ہوئی اور اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرما دیا کہ یہ حدیث جو ہے قابل عمل نہیں, کیونکہ من گھڑت حدیث ہے اور یہ میرا فرمان ہی نہیں ہے. تو یہ بزرگ صبح اٹھتا ہے اور اس حدیث پہ عمل کرنا چھوڑ دیتا ہے, اور جرت نہیں لوگوں میں سے کسی کی بھی کہ وہ اس سے یہ سوال کر سکے کہ آپ نے حدیث کو چھوڑا کیوں ہے, کیونکہ وہ تو براہ راست خوابوں کے ذریعے اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے علم حاصل کرتا ہے. اس سے بڑھ کر کئی قدم آگے چل کر بھی ایسے بزرگ نکلے ہیں اہل تصوف کے جو کہتے ہیں ہم نے اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی ہے یقظت لا مناما, بیداری کی حالت میں براہ راست ملاقات ہوئی, اب خوابوں کے زمانے گئے, خواب اپنی جگہ پہ ہیں. اب ایک اور بلند درجہ اس ولی کو ملا ہے, اور یہ بلند درجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خود چل کے آتے ہیں اس بزرگ کے پاس, سبحان اللہ. یہ عجیب بدعقیدگی دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اپنے جنت کو چھوڑ کر دسویں صدی میں یا اس سے پہلے اس سے بعد ایک ایسے شخص کے پاس آتے ہیں جو شریعت کا خود پابند نہیں ہے, جس نے شریعت کی مخالفت کی ہوئی ہے, جو بدعقیدگی پر اپنی زندگی بسر کر رہا ہے, جو خلاف سنت عمل کر رہا ہے, جو بدعتوں میں ڈوبا ہوا ہے, اس شخص کے لیے اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اپنی جنت چھوڑ دیتے ہیں, اور پھر اس شخص کے پاس آتے ہیں یقظتاً, یعنی اس دنیا میں آتے ہیں حقیقتاً بیداری کی حالت میں, وہ شخص اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں اور براہ راست بات کرتا ہے. یہاں تک کہ صلاۃ الفاتحہ پہلے بھی عرض کر چکا ہوں,
کہ تیجانی کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس بیداری کی حالت میں ہے، یقظت لا مناما، اور مجھے درود فاتح عطا فرمایا ہے، اور جو شخص یہ درود پڑھتا ہے اجازت سے، یعنی اپنے پیر کی اجازت سے، تو اسے تو اس کا جو ثواب ہے وہ قرآن مجید کی تلاوت سے 6000 گنا زیادہ ہے. اگر آپ قرآن کی تلاوت 6000 مرتبہ کرتے ہیں، جو اس کا ثواب آپ کو ملتا ہے اس سے زیادہ ثواب ملے گا آپ کو اگر یہ درود آپ ایک مرتبہ پڑھ لیں. ان للہ و ان الیہ راجعون. کیا یہ عقیدے لوگوں کے موجود ہیں کہ قرآن مجید سے بہتر بھی کوئی اور کلام ہے؟ سبحان اللہ، شریعت سے کس طریقے سے لوگ خارج ہو رہے ہیں، کس طریقے سے بدعقیدگی پھیلا رہے ہیں. اور ایک اور صوفی ہیں سوڈان کے، المکاشفی عبدالباقی المکاشفی القادری، یہ شخص کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس آئے یقظت لا مناما، بیداری کی حالت میں آئے، اور اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے یہ فرماتے ہیں کہ آپ لوگوں سے بیعت کیوں نہیں لیتے، لوگوں سے آپ بیعت لیں اور لوگوں کے اپنا طریقہ دیں، آپ کا طریقہ بڑا عظیم طریقہ ہے. تو یہ شخص کہتا ہے، یہ مردود کہتا ہے کہ میں نے یہ کہا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ گارنٹی دیتے ہو جنت کی؟ تب میں بیعت دوں گا، لوگوں سے لوں گا. اگر آپ گارنٹی نہیں دیتے تو میں بیعت نہیں لیتا. تو وہ شخص کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے پیار پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے وعدہ کیا کہ میں سب کی گارنٹی دیتا ہوں، جو بھی آپ کے مرید رہیں گے تا قیامت میں سب کے لیے جنت ہے، میں گارنٹی دے دیتا ہوں. پھر وہ شخص کہتا ہے کہ میں لوگوں سے بیعت لینا شروع کی، ورنہ وہ شخص کسی کو بیعت نہیں کرتا. یعنی اللہ تعالیٰ کے پیار پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اپنی جنت کو چھوڑ کے آتے ہیں، ایک ایسے شخص کے پاس آتے ہیں جس کے پاس ایسا طریقہ ہے جو قرآن سنت میں نہیں ہے، ایک نیا طریقہ اس نے ایجاد کیا ہے، صوفی طریقہ، اور اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اس شخص کے لیے خاص آتے ہیں، اور اس شخص کو دیکھیں یہ تو حکم دے دیتے نا، ریکویسٹ کرنے آئے ہیں کہ آپ یہ طریقہ لوگوں تک کیوں نہیں پہنچاتے، لوگوں کو بیعت کیوں نہیں کرتے، لوگوں سے بیعت لیں اور ان کو اپنا طریقہ دیں. سبحان اللہ، یہ لوگوں کے عقائد ہیں، واللہ ہم نے کسی پہ جھوٹ نہیں بولا، یہ ان کے عقائد ہیں. اور ایسے شخص گواہی دے رہا ہے اس طریقے کی جو خود اس طریقے میں مبتلا تھا، اس کو اللہ تعالیٰ ہدایت دی، اس نے توبہ کی، پھر اس نے بانڈا پھوڑا، کہتا ہے یہ ان کی بدعقیدگیاں ہیں اور ہم یہ عقیدہ رکھتے ہیں. الغرض تو ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ شیخ صاحب نے یہ فرمایا ہے کہ بعض ایسے لوگ بھی ہیں جو یہ عقیدہ رکھتے ہیں صوفیوں میں اسے، کہ بعض اللہ کے بزرگ ایسے ہیں جو اللہ تعالیٰ سے براہ راست علم بھی لے سکتے ہیں. یہ وہی بات ہے کہ جو براہ راست علم لے گا، ظاہر ہے جو علم اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لے کے آئے ہیں قرآن اور سنت کا، اس پہ تو عمل نہیں کرے گا نا، پھر وہ تو براہ راست اللہ تعالیٰ سے علم لیتا ہے، اس پہ عمل کرتا ہے. یعنی ایک نیا طریقہ نکلا ہے، ایک نئی رسالت آئی ہے جو اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت سے الگ ہے، ورنہ اگر وہی رسالت ہوتی جو اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لے کے آئے ہیں، تو پھر براہ راست اللہ تعالیٰ سے لینے سے کیا مقصد ہے اور کیا غرض باقی رہتی ہے؟ الغرض شیخ صالح فیصل حفظہ اللہ فرماتے ہیں، ویقولون، اور یہی صوفی کہتے ہیں، ان الرسل انما هم للعوام، یہ جو رسول ہیں اللہ تعالیٰ کے یہ صرف عام لوگوں کے لیے ہیں، اما الخواص فلا يحتاجون الى الرسل، جو خاص اللہ تعالیٰ کے بندے ہیں ان کو رسولوں کی ضرورت نہیں ہے، لانهم يعرفون الله ويصلون الى الله، کیونکہ یہ لوگ اللہ تعالیٰ کو جانتے ہیں، اللہ تعالیٰ تک پہنچتے بھی ہیں، ويأخذون عن الله مباشرة، اور یہ لوگ براہ راست اللہ تعالیٰ سے لیتے بھی ہیں. هذا ما عليه غلاة الصوفية، اسی پر غالی صوفی ہیں، انهم يصلون الى الله حالة يستغنون عن الرسول صلى الله عليه وسلم، انهم يصلون الى حالة يستغنون عن الرسول صلى الله عليه وسلم، وہ ایسی حالت میں پہنچ جاتے ہیں کہ وہ اللہ تعالیٰ کے پیار پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے بے پرواہ ہو جاتے ہیں. ويخرجون عن شريعته، اور وہ اللہ تعالیٰ کے پیار پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت سے خارج بھی ہو جاتے ہیں. ولذلك لا يصلون ولا يصومون ولا يحجون، اور اسی لیے نہ وہ نمازیں پڑھتے ہیں، نہ وہ روزے رکھتے ہیں، اور نہ ہی وہ حج کرتے ہیں. ولا يعملون بما جاء به الرسول صلی اللہ علیہ وسلم، اور نہ اس شریعت پہ، اس چیز پہ عمل کرتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کے پیار پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے ہیں. لأنهم خواص، کیونکہ وہ خاص لوگ ہیں. يقولون ما نحن بحاجة الى الرسل، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں اب رسولوں کی ضرورت نہیں ہے. نحن وصلنا الى الله، ہم اللہ تعالیٰ تک پہنچ چکے ہیں. شیخ صاحب فرماتے ہیں، نسأل الله العافية، ہم اللہ تعالیٰ سے عافیت کی، سلامتی کی دعا کرتے ہیں، ہم بھی اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں سلامتی کی اور عافیت کی،
اس اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس بدعقیدگی سے محفوظ فرمائے اور پوری امت کو اس بدعقیدگی سے اور غلط منہج سے محفوظ فرمائے اور دور فرمائے. یہ جو بات شیخ صاحب وہاں پہ کر رہے ہیں کئی قصوں میں یہ باتیں آئی ہیں اور آپ نے بھی سنی ہوگی, میں نے بھی کئی مرتبہ بیان کیا, اور اسی المکاشفی کے قصے میں جو سوڈان کا ایک بزرگ گزرا ہے اسی کے قصے میں یہ شخص کہتا ہے جب میں بیعت کے لیے گیا اور میں نے بیعت کی ہے, مکاشفی سے پہلے ایک سمانی تھا تو سب سے پہلے سمانی کی میں نے بیعت کی ہے, تو جب بیعت کے بعد عصر کا وقت نماز ہوا تو ہم لوگ جو ہے مسجد کی طرف گئے اور جو ہمارے پیر تھے جس کا بھی ہم نے ریسنٹلی ابھی بیعت کی ہے تھوڑا وقت گزرا ہے, وہ اپنے حضور کی طرف چلا گیا. تو اس نے کہا ہو سکتا ہے وضو کے لیے گیا ہو بھی مسجد میں آ جاتا, کہ ہم نے نماز پڑھی وہ مسجد میں نہ آیا. تو پھر میں نے پوچھا جو ہمیں جو ان کے جو گدے نشیں ہوتے اور ان کے جو چیلے ہوتے ہیں, میں نے کہا اگر برا نہ مانے تو میں عرض کروں, کہتا ہے کیا ہے, کہتا ہے میرے آپ کے جو ہمارے پیر ہیں مسجد میں نہیں ہے نماز پڑھنے کے لیے, کہتا ہے کہ آپ کو معلوم نہیں ہے کہ ہمارے پیر جو ہیں وہ مسجد حرم مکہ میں جا کے نماز پڑھتے ہیں, مدینہ میں جا کے نماز پڑھتے ہیں, یہ مساجد اللہ تعالیٰ گھر ہمارے لیے ان کے لیے نہیں ہیں. سبحان اللہ, دیکھو نمازیں بھی چھوڑ دیتے ہیں اور اللہ تعالیٰ گھروں میں بیٹھنا بھی چھوڑ دیتے ہیں, اور یہ وہ شریعت ہے جو اللہ تعالیٰ کے پیار کا صلی اللہ علیہ وسلم شریعت نہیں ہے. الغرض پھر شیخ صاحب فرماتے ہیں هذا قصد الشیخ من ذکر هذه المسألة, یہ شیخ صاحب کی یہاں پہ مقصد تھا اس ناقد کو اور اس مسئلے کو ذکر کرنا نواقض اسلام میں. هذا رد على الصوفية, یہ صوفیوں کا رد ہے, الذين يزعمون انهم جو یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ان کے لیے یقینا جائز ہے, يسعم الخروج عن شریعت محمد صلی اللہ علیہ وسلم, کہ ان کے لیے جائز ہے اور اس میں وسعت ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے پیار صلی اللہ علیہ وسلم شریعت کو چھوڑ دیں, اسے خارج ہو جائیں, لأنهم ليسوا بحاجة إليه, کیونکہ ان کو اس نہ تو شریعت کی حاجت ہے اور نہ ہی اللہ تعالیٰ کے پیار صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی حاجت ہے. والعیاذ باللہ. یہ آج کی نشست میں کافی ہے, انشاءاللہ اگلے درس میں جو آخری ناقد ہے اس پہ انشاءاللہ بات کریں گے. والله اعلم. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.